नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आप सबका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपके लिए एक वीडियो लेकर आया हूं जिसमें आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। तो इस वीडियो को एंड तक देखें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए साथ में देखते हैं वीडियो। थी इंडस वाटर ट्रीटी जो है उसके बारे में हाँ। भारत ने बात की। उन्होंने कहा था सबसे पहले ये क्या है? इंडस वाटर ट्रीटी 1960 में वर्ल्ड बैंक ने एक ट्रीटी ब्रोकर की थी पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान, जिसमें जो दरियाओं का पानी है उसके हवाले से कुछ मामला तय हुए थे। उसमें एक तो था कि दरियाओं की तकसीम का मसला और पाकिस्तान के क्या राइट्स होंगे, और अगर कोई डिस्प्यूट हो जाए तो उस डिस्प्यूट को हल करने का क्या मैकेनिज्म होगा। तो दरिया जो है ये बेसिकली इंडस रिवर जो है सिस्टम, इंडस रिवर सिस्टम कहते हैं, जो इंडस रिवर से दरिया निकलते हैं उसकी तकसीम थी, जिसमें सतलुज है, ब्यास है, रावी है, चिनाब है और झेलम है। तो ये 5 जो दरिया है, 6 दरिया, इन 6 दरियाओं का, यानी एक तो इंडस हो गया, तो उसके बाद 5 जो और दरिया हैं इनका तकसीम, पानी की तकसीम वो इस तरह से इन्होंने की कि इन्होंने जो वेस्टर्न रिवर्स हैं जिसमें आपका आ जाता है झेलम, चिनाब, ये पाकिस्तान को एलोकेट किए गए, और जो ईस्टर्न रिवर्स है रावी, ब्यास और सतलुज, ये इंडिया के कंट्रोल में दिए गए। ठीक हो गया। अब इंडिया के जो राइट्स हैं वो ये है कि इंडिया वेस्टर्न जो रिवर्स हैं, यानी कि झेलम और चिनाब और इंडस, यहाँ का पानी वो इरिगेशन और हाइड्रो पावर वगैरह के लिए यूज कर सकता है। ठीक है ना। लेकिन वो इसके फ्लो को, जो पानी का भाव है, इसको बड़े उसमें स्टोर नहीं कर सकता। ठीक है ना। ठीक। अच्छा, अब पाकिस्तान के जो राइट्स हैं वो ये हैं कि ये जो वेस्टर्न रिवर्स हैं झेलम, इंडस और चिनाब, इसके ऊपर इनके एक्सक्लूसिव राइट्स होंगे पाकिस्तान के। और अगर कोई इनके ऊपर कोई इंडिया डैम बनाता है या कोई इस तरह का करता है तो पाकिस्तान जो है वो इतराज उठा सकता है इसके ऊपर। ठीक है ना, पाकिस्तान इतराज उठा सकता है। तो अब इसमें डिस्प्यूट अगर हो जाए तो उसको कैसे दूर करना है, उसके लिए था कि बायलैटरल नेगोशिएशंस होंगी। एक न्यूट्रल एक्सपर्ट जो है वो बीच में आएगा इसको सॉल्व करने के लिए, और अगर फिर भी नहीं होता तो फिर इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन जो है उसमें केस जाएगा। तो अब इंडिया ने जो बंद कर दिया है, तो पाकिस्तान, न्यूट्रल एक्सपर्ट तो पाकिस्तान का कोई है नहीं है, तो ये जाएंगे कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन में, और उसमें कई साल लग जाते हैं, उसमें मुकदमा है, कई साल लग जाते हैं। अभी तक ये जो इंडस का वाटर का जो था, ये इंडस वाटर ट्रीटी, इसको दुनिया का सबसे कामयाब तरीन वाटर शेयरिंग मैकेनिज्म इसको कहा जाता है। ठीक है ना, दुनिया का। और आपको पता, छोटा मोटा हो जाता है जी, सैलाब आ गया तो पानी छोड़ दिया, नहीं आया तो ये इल्जाम एक दूसरे पे लगते रहते हैं, लेकिन जनरली स्पीकिंग ये दुनिया का कामयाब तरीन वाटर डिस्प्यूट का एक मैकेनिज्म बनाया गया था। और इसके बावजूद कि इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान इतनी हॉस्टिलिटी है, तो अब अगर इंडिया ने ये कह दिया है कि ये हम ट्रीटी से हम निकल रहे हैं, तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि जो इंडस है, झेलम, चिनाब, ये तो इनका पानी भी अब रुक सकता है, और रावी का तो रुक ही चुका है, तो ब्यास और सतलुज दरिया जो है इनका पानी भी इंडिया अब वो उसको रोक सकता है या वहां डैम बना सकता है, यानी पाकिस्तान का जो पानी आ रहा है दरियाओं का वो बंद कर सकते हैं इंडियंस। तो अगर वो इंडिया की ये फैसला करता है कि ठीक है करो जी, बनाओ डैम, तो फिर सिंध, आपको पता है आज 7वां दिन है, 8वां दिन सिंध बंद पड़ा है, इसी चक्कर में ये जो 6 कनाल्स खोद रहे थे इंडस के बिल्कुल, वो तो अभी इन्होंने रोक दिया है फिलहाल के लिए। आज खबर आ रही थी कि बिलावल भुट्टो और ये शहबाज शरीफ बैठे थे और उन्होंने कहा कि अभी फिलहाल के लिए ये काम रोक दिया है। लेकिन डॉक्टर साहब, जो बार बार हमारे यहाँ टीवी पे बताया जा रहा है गवर्नमेंट की तरफ से कि ये एक तरफा तौर पे इंडस वाटर ट्रीटी को जो है भारत बंद नहीं कर सकता या रोक नहीं सकता, क्या वाकई में ऐसा है? देखें, ये तो कोई वकील ही बता सकता है, लेकिन मेरा जानता ख्याल है कि अगर एक शख्स, ये सेपरेशन भी ऐसी ही होती है ना, मियाँ बीवी का तो मिसाल अच्छा नहीं है यहाँ पे देना, लेकिन कोई बिजनेस पार्टनर भी हो, तो एक बिजनेस पार्टनर दूसरे बिजनेस पार्टनर से खफा हो जाए और वो वॉकआउट कर जाए, तो अदालत में मुकदमा तो चलता है फिर। वो अब ये सवाल है कि वो यही कहेंगे कि जी ये नहीं निकल सकता है इसमें से, पार्टनरशिप में से, जब तक ये इतने पैसे ना दे, जब तक ये शराइत फला फला पूरी ना करे। लेकिन वो तो निकल गया पार्टनर। तो आपने इतना तंग किया इंडिया को, इतना तंग किया, यानी ये तो बिल्कुल ही एक मतलब है कि इंतहा कर दिया आपने कि एक ऐसा आपका नेबर है जिसको आप दुश्मन कहते हैं, सुबह से शाम तक गालियां देते हैं, पूरी दुनिया में उसके खिलाफ बातें करते हैं, और फिर भी वो नहीं बोलता आगे से। तो उसको इतना तंग किया कि वो कहता है मैं पानी नहीं, चलो जाओ करो अब जो अब आप, वो बिगड़ गया है। वो बिगड़ा हुआ हिंदू जो होता है ना, वो बड़ा डेंजरस होता है।
کیونکہ وہ ہندو جو ہوتا ہے وہ بڑا پرامن ہوتا ہے, سر جھکا کے اپنا ٹھیک ہے جی اپنا ہوں، کام سے کام رکھتا ہے, لیکن جب آپ اس کو اتنا تنگ کر دو, اتنی اس پہ زمین تنگ کر دو ہوں، اور وہ بگڑ جائے, تو پھر ایک بگڑا ہوا جو ہندو ہے نا, وہ اس کا پھر غصہ بہت, اب دیکھیں نا کتنا غصہ ہے. اور ہندوؤں کو بھی سوچنا چاہیے, میں سمجھتا ہوں ہندوؤں کے اندر دیکھیں, یہ پہلی دفعہ ہے کہ میں دیکھ رہا ہوں تھوڑا سا ہندو جاگا ہے, ہندو میں اتحاد آیا ہے. یہ کوئی اور کمیونٹی کے ساتھ یہ واقعہ ہوا ہوتا, سکھوں کے ساتھ ہوا ہوتا, کرسچنوں کے ساتھ ہوا ہوتا, مسلمانوں کے ساتھ ہوا ہوتا, یعنی ہندوؤں نے یہ کیا ہوتا, تو اس وقت پوری دنیا کا انٹرنیشنل میڈیا جو ہے وہ کھڑا ہو جاتا کہ جی یہ ظلم ہو گیا اور یہ ایسے مار دیا, پوری سکھ کمیونٹی باہر آ جاتی, پوری دنیا میں مسلمان باہر آ جاتا, خاص طور پاکستان میں. لیکن یہ ہے کہ اتنے ہندو مار دیے, پوچھ کے مار دیے. اور ہندو سب سے پہلی چیز جو نظر آتی ہے وہ یہ ہے کہ ہندوؤں کے درمیان جو یونٹی ہونی چاہیے وہ یونٹی نہیں ہے, اور وہ یونٹی ہونی چاہیے. سر سیکولر کہہ کے یہ حال کر لیا نا اپنا انہوں نے. سیکولر کیا کہ آپ نے ہندو کو ہاں بیچارے کو بالکل بھائی, دیوار سے لگا دیا. اتنے سارے اسلامک کنٹری ہو سکتے ہیں, اتنے سارے کرسچن یا باقی کنٹریز ہو سکتے ہیں, تو ہندو کنٹری کیوں نہیں ہو سکتی؟ مجھے تو یہ سمجھ میں نہیں آتا. اور اگر میں یہ بولتی ہوں تو لوگ مجھے وہ پاکستان میں گالیاں پڑتی ہیں کہ نہ پوچھیں. لیکن سر لاسٹ میں اگر ہم بات کریں, اگر جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں ماحول بہت ٹینس ہے, بہت پریشانی دونوں ہی کنٹریز میں چل رہی ہے, اگر بھارت نے اٹیک کر دیا, کیا پاکستان کتنے دن سروائیو کر پائے گا؟ مجھے نہیں پتا کتنے دن سروائیو کر پائے گا, اس کا تو حساب کتاب ہمارے درشن لگا لیں. میں بتا دیتا ہوں حالت کیا ہے کہ 50% جو ہے پی اے ایف کے جہاز جو فائٹر جیٹس ہیں وہ گراؤنڈڈ ہے, کیونکہ پرزے نہیں ہیں, ان کے اسپیئر پارٹس نہیں ہیں. جو ٹینک ہیں اور جو فوجی گاڑیاں ہیں اور ایمبولینسز فوجی ہیں, اور جو ٹرکس ہیں 3 ٹن ٹرکس جو ہوتے ہیں, ان کے لیے جو ہے وہ پیٹرول اور ڈیزل ہی نہیں ہے انف. پاکستان کی فوج شدید ڈیمورلائز ہوئی ہے بلوچستان کے جعفر ایکسپریس کے واقعے کے بعد. کئی جگہوں پہ سننے میں آ رہا ہے کہ پاکستانی فوج کے سپاہی جو ہے وہ پشتونوں کے خلاف, یہ جو TDP کے خلاف اور BLF کے خلاف لڑنے کے لیے تیار نہیں ہے, اور گرفتار بھی ہوئے ہیں کافی تعداد میں پاکستانی سپاہی وغیرہ فوجی. سندھ میں آپ کو میں نے بتایا کتنا غصہ پایا جاتا ہے. POJK والے جو ہے پچھلے سال 3 لڑکے مار دیے تھے انہوں نے وہاں بھی احتجاج کے دوران. تو ہر جگہ پاکستان, اور پھر پنجاب, ہاں میں بھول ہی گیا, دیکھو پنجاب جہاں سے پاکستانی فوج کا سب سے بڑا سپورٹ پنجاب سے آتا تھا, وہ PTI اور عمران خان نے وہاں ایسا ان کا دماغ گھمایا کہ وہ سب پنجاب جو ہے وہ فوج کے خلاف ہے, مڈل کلاس وہاں کی عورتیں, لڑکیاں, لڑکے سب. تو ایسے میں آپ کیسے پاکستان جنگ لڑ سکتا ہے اور جیت سکتا ہے, جبکہ نہ ان کے پاس پراپر جہاز ہیں فائٹر, نہ ان کے پاس پیٹرول ہے, نہ پیسہ ہے. جنگ پیسے سے لڑی جاتی ہے, ایک گولہ لاکھوں کا ہوتا ہے. تو اور نہ پبلک سپورٹ ہے ان کو, کسی بھی جگہ پاکستان میں ان کو پبلک سپورٹ نہیں ہے. تو کیسے لڑیں گے جنگ؟ جنگ نہیں جیت سکتے, یہ جنگ عوام کی بیکنگ کے بغیر نہیں جیتی جا سکتی. اور آج آپ نے جو میں ایک انٹرویو میں دیکھ رہا تھا آپ کا, اس میں آپ نے ایک بڑی ہی امپورٹنٹ بات کی, اور میں بار بار بھول جاتا ہوں, اپنے پروگراموں میں بھی میں بھول جاتا ہوں, میں یاد آئی ہے میں نوٹ کروں گا, اور میں یہ بات اپنے ویلاگ میں بھی کہوں گا. جو آج آپ نے انڈین TV پہ کہا نا کہ اس حملے کی وجہ سے لوگ ڈاکٹر مارنگ بلوچ کو بھول گئے ہیں, لوگ سندھ کے مسئلے کو بھول گئے ہیں, لوگ باقی جو پرابلمز ہیں ان کو بھول گئے ہیں, اور سب جو اسی چکر میں پڑ گئے کہ وہ انڈیا حملہ کرنے والا ہے, انڈیا حملہ کرنے والا ہے. اور یہ یہ بھی ایک بڑا نقطہ ہے, کیونکہ یہ فوج کی جو گرتی ہوئی ساکھ ہے اس کو بچانے کے لیے ایک اوزار کے طور پر بھی استعمال کیا جا سکتا ہے بالکل. کہ جی سارے اکٹھے ہو جاؤ, جی ہندو مارنے آ رہا ہے, ہمیں ہندوستان ہم پہ حملہ کرنے آ رہا ہے. تو مجھے آپ کی وہ بات بڑی اچھی لگی, اور مجھے آپ کی جو سیاسی بصیرت ہے ایز اے جرنلسٹ, وہ بھی مجھے اس نے ایک دفعہ پھر مجھے قائل کیا کہ واقعی آپ بہت ایک شکریہ, بہت اچھی سمجھدار زیرک سیاسی تجزیہ نگار بھی ہیں. بہت شکریہ سر. کیونکہ سر دیکھیں نا, عمران خان ہو رہا تھا, اب کوئی نہیں پوچھے گا. ڈاکٹر مارنگ بلوچ عمران کو خان کا بھی آپ نے کہا تھا نا, بھی ہے, کوئی نہیں ہاں پوچھ رہا اب کوئی عمران نہیں خان کا پوچھے گا. کیا ہے, ادھر مارنگ بلوچ کا کیا ہے. بالکل بالکل. اور اگر کہیں گے بھی تو یہ شرم دلائیں گے کہ دیکھو جی بھارت نے حملہ کر دیا, ان کو عمران خان کی پڑی ہوئی ہے. لیکن ہاں, بہرحال سر دیکھتے اور ہیں یہ وہ جو عاصم منیر صاحب کی تقریر تھی, اب سارا سمجھ میں آتا ہے نا کہ وہ اسی چکر ہاں میں تھی کہ اسلام کے نام پہ سب کو اکٹھا کرو, ہندو نفرت, انڈیا نفرت, اور پھر یہ حملہ ہو جاتا ہے. بہت برا ہوا, یہ بہت ہی برا ہوا. یار بہت ہی مجھے برا. وہ لڑکی جس کی شادی ہوئی ہے 4-5-6 دن پہلے, ہاں وہ ویڈیو فوٹیج دیکھ رہا تھا, مجھ سے دیکھا نہیں بالکل, جا رہا تھا کہ کیا کریں. وہ اتنی پیاری, اتنی وہ جیسے کہتے ہیں نا کہ ڈال جیسی وہ لگ ہاں رہی ہے, ڈال اس کی جو جیسی ہے وہ, شادی کی جو ہاں فوٹوز ہیں وہ دیکھ کر شادی کی فوٹو. بہت افسوس ہوا ہے. بالکل فائل سر, اب اس پہ نظر رکھیں گے, اور آگے جیسے جیسے جی جو جی اپڈیٹس آئیں گی تو ڈیفینیٹلی ہم لوگ آپس میں بات کرتے رہیں گے. بہت چلیے شکریہ ٹھیک ہے, کہ آپ نے اوکے, آج جوائن کیا. یو تھینک یو, ویلکم جی, تھینک یو تھینک ویری یو, مچ. تھینک یو, تھینک یو.